आपको भी जाना पसंद भाई, इंग्लैंड में जाता الحمدللہ عالم تحریک سنی دعوت اسلامی کا دو روزہ ریاستی سطح پہ سالانہ سنی اجتماع انشاءاللہ اسی مہینے کی 24 اور 25 تاریخ کو ہوگا۔ انشاءاللہ تمامی حضرات سے میری گزارش ہے، بالخصوص حیدرآباد کے لوگوں سے میری مؤدبانہ گزارش ہے کہ کثیر سے کثیر تعداد میں 24 تاریخ یعنی کہ سنیچر کو اور 25 تاریخ یعنی کہ سنڈے کے دن انشاءاللہ آنے کی کوشش کرے۔ آپ کو ایڈریس یہ دیا جاتا ہے، اور الحمدللہ ہمارے سارے پوسٹرز بینرز حیدرآباد کے ہی نہیں بلکہ تلنگانہ اور آندھرا کے کونے کونے میں الحمدللہ رب العالمین لگا دیے گئے ہیں۔ مبلغین محنت کر رہی ہے، ساری ٹیم الحمدللہ حیدرآباد کی ٹیم ہے، میں خود ممبئی سے تشریف لایا ہوں۔ ساتھ ہی میں یہ بھی کہنا چاہوں گا، جہاں پر اللہ اس کے رسول کا ذکر ہوتا ہے پروردگار اپنے فرشتوں کو نازل کرتا ہے۔ الحمدللہ ہمیں فرشتوں کی جھرمٹ میں بیٹھنے کا ایک وقت، ایک ایسا موقع مل رہا ہے، لہٰذا آپ لوگوں سے میری مؤدبانہ گزارش ہے کہ 24 اور 25 تاریخ کو انشاءاللہ 24 تاریخ کو عورتوں کے لیے، خواتینوں کے لیے صبح 10 بجے سے لے کے رات 8 بجے تک اجتماع چلے گا، اور مرد حضرات کے لیے 25 تاریخ کو صبح 10 بجے سے لے کے رات 10 بجے تک انشاءاللہ میر عالم عیدگاہ نزد زو پارک میں یہ اجتماع انشاءاللہ ہوگا۔ لہٰذا آپ تمامی حضرات سے میری مؤدبانہ گزارش ہے کہ کثیر سے کثیر تعداد میں شرکت فرما کے ثواب دارین حاصل کرے۔ میں بڑا ہی مشکور ہوں حیدرآباد کی ٹیم کا، ہمارے محمد حسین بھائی کا، وسیم بھائی کا، اکبر بھائی کا، ہمارے تمام مبلغین کا کہ انہوں نے الحمدللہ دن رات ایک کر کے لوگوں کو اللہ اس کے رسول کی دین کی دعوت دی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔